सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। यूट्यूब सेहत ज़िंदगी से आपका फैमिली मॉलेज डॉक्टर रियाज शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद के साथ कि आप सब लोग ठीक होंगे, सेहतमंद होंगे, खुश खुर्रम होंगे। अल्लाह ताला आपको सेहतमंद रखे। आज का मौजू जो है वो है इंसानी कद के बारे में। यानी हम लोगों का एक कद होता है, बच्चा जब पैदा होता है छोटा होता है, फिर वो इन्फेंट से चाइल्ड होता है, चाइल्ड से फिर वो टीन एज में जाता है जिसे नौजवानी कहते हैं, फिर वो जवान होता है, फिर वो मिडिल एज में जाता है और फिर बूढ़ा हो जाता है। तो ये कद जो हमारा है, जो हाइट है, ये मुख्तलिफ मदारिज तय करता है, जिसे हम कहते हैं डिफरेंट परसेंटाइल ऑफ हेल्थ, हाइट एंड वेट परसेंटाइल। कि एक बच्चा जब पैदा होता है तो वो अंदाज़न जो है 8 पाउंड का होता है या अंदाज़न 3.5 से 4 किलो का होता है। तो उसकी हाइट जो होती है मेजरेबल होती है। छोटा बच्चा होता है, यानी इतना छोटा होता है कि हर कोई, अगर स्मॉल फुटेट्स हो, जल्दी पैदा हो जाए, 7वें 8वें महीने में पैदा हो जाए, कमज़ोर हो, तो फिर जो है वो बच्चा और भी छोटा होगा और उसकी सेहत जल्दी जो है वो कायम नहीं हो सकेगी। यानी उसे हम फिर कहते हैं कि वो अपने माइलस्टोन जो है, जो अपने जो मदारिज हैं तरक्की के, जिसमें कि सेहत है, खाना पीना है, उसका कद है, उसका वज़न है, वो अटेन नहीं कर रहा। इसके लिए हम मेडिकल टर्म फिर इस्तेमाल करते हैं फेलियर टू थ्राइव। नहीं, ये बच्चा जो है नॉर्मली बड़ा नहीं हो रहा। लेकिन चूंकि आज का मौजू कद के बारे में है, तो हमारे यहाँ एशियन कंट्रीज में एवरेज कद जो है वो 5 फुट 2 इंच से लेके 5 फुट 7 इंच एवरेज कद है। कुछ लोग खुशकिस्मती से जो है 5 फुट 10 इंच 11 इंच और 6 फुट या 6 फुट 1-2 इंच भी हैं। और कुछ लोग जो हैं पस्ता कद हैं जो कि 5 फुट 2 इंच से नीचे हैं। 5 फुट 2 इंच कद के जो लोग हैं वो अमूमन जापान में, चाइना में हैं, बांग्लादेश में हैं, म्यांमार में हैं। फिर हिंदुस्तान और पाकिस्तान में एवरेज कद जो है वो 5 फुट 4 इंच से लेके 5 फुट 7 इंच है। लेकिन लोग इससे जो है ज़्यादा, जो कि गांव में रहते हैं, वर्जिश करने वाले हैं, जेनेटिकली जो है स्ट्रांग लोग हैं, माँ बाप की तरफ से बड़े कद के लोग हैं, तो क्योंकि जो है कद जो है किसी इंसान का माँ बाप के कद के ऊपर भी जाता है और ताया चचा या मामू के ऊपर भी जाता है, नाना नानी दादा दादी के ऊपर भी जाता है। तो कुछ लोग जो हैं, क्योंकि हमारे यहाँ औरतें जो हैं उनके अमूमन जो है एवरेज कद हैं वो 5 फुट से लेके 5 फुट 2 इंच है, तो माँ के ऊपर भी चले जाते हैं। लेकिन ये सारी चीज़ें जो है ना, ये एक तरफ रख कर हम अब बात करते हैं कि वो असल में डिफेक्ट क्या हैं, वो कौन सी 2 बीमारियां हैं कि जो कि बच्चों को ज़हनी तौर पर भी मफलूज करती हैं, हड्डियों को भी जो है कमज़ोर करती हैं और उनकी सेहत भी ख़राब होती है। वो दिल के भी मरीज़ होते हैं और ज़हनी पसमानदगी के साथ साथ उनको शायद एपिलेप्सी भी हो या सेरेब्रल पाल्सी यानी दिमाग का फालिज भी हो चुका हो। इस ज़ुमरे में 2 मरज़ हैं जो कि अमूमन पीडियाट्रिशियंस को पता है। एक को हम कहते हैं क्रिटिनिज्म, यानी क्रिटिन। तो हम अपनी मेडिकल लैंग्वेज में ये अपने वार्डों में और चिल्ड्रन वार्ड में इस्तेमाल कर लेते हैं। या कोई बच्चा हमारी नज़र में आ जाए, अगर हॉस्पिटल में पैदा होता है तो नियोनेटोलॉजिस्ट को पता होता है, गायनेकोलॉजिस्ट को पता होता है कि ये बच्चा जो है किस माँ से पैदा हुआ है, किस कंडीशन में पैदा हुआ है और इसके माँ बाप का जो है वो कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, क्या इस ख़ानदान में पहले भी कोई क्रेटिन है। तो क्रेटिनिज्म जो है ये बचपन की एक इस तरह की मारूसी है कि आप समझते हो, कुछ लोग कहते हैं कि इस बच्चे को पोलियो हुआ है, लेकिन नहीं, पोलियो नहीं हुआ होता, वो हाइपोथायराइड होता है। तो कुछ लोग जो हैं उनकी माएँ जो हैं हाइपोथायराइड होती हैं। थायराइड ग्लैंड आपको पता है गले के सामने एक ग्लैंड है जिसे थायराइड ग्लैंड कहते हैं, और ग्रोथ हार्मोन के बाद थायराइड ग्लैंड के ऊपर हमारी बहुत सी चीज़ें जो हैं वो मनसर हैं। इसके ऊपर आप हमारी हाइपरथायराइड हाइपोथायराइड की वीडियोस देख सकते हैं जो कि हमारे सेहत ज़िंदगी यूट्यूब चैनल पे मौजूद है। तो ऐसी माएँ जब इनका थायराइड ग्लैंड जो है वो किसी वजह से डिफेक्टिव हुआ हो, या उसको हाशिमोटो डिजीज़ हुई हो, या कोई रेडियो एक्टिव एब्लेशन हुई हो,
یا کوئی اور ایسے مسائل ہوئے ہوں، تھائرائیڈائٹس ہوا ہو، آیوڈین کی کمی ہو، خود مائیں جو ہے انیمک اور وائٹامن ڈی اور کیلشیم کا جو کمی کا شکار ہوں، غذا مناسب نہ ہو، پیگننسی کے درمیان میں خیال نہ رکھا گیا ہو، تو ایسے بچے جو ہیں وہ ماں کے پیٹ سے ہائپوتھائرائڈ پیدا ہوتے ہیں۔ کچھ بچوں کو بچپن سے ہی ہائپوتھائرائڈ کی اگر کمی ہوتی ہے لیکن معلوم نہیں ہو سکتا 3 مہینے میں، تو 3 مہینے تک جب معلوم نہیں ہوتا پھر ایسے بچوں کو بھی بہت نقصان ہو جاتا ہے۔ تو کریٹن اس لیے کہتے ہیں کیونکہ ہم آپ کو بھی فوٹو بتا دیں گے ایسے بچوں کی کہ ان کی آنکھیں پوری پھولی ہوئی ہوتی ہیں، ان کی ناک جو ہے وہ ابھری ہوئی ہوتی ہے، ان کی زبان موٹی ہوتی ہے، ہونٹ جو ہیں وہ پھولے ہوئے ہوتے ہیں، تھوڑا سا لعاب جو ہے وہ نکل رہا ہوتا ہے، اور ایک آدھ آنکھ ٹیڑھی بھی ہوتی ہے، اور یہ بچے جو ہیں اپنے جو ہے ان کا قد نارمل قد سے کم ہوتا ہے۔ تو اگر شروع میں پہلے 15 دنوں میں پتہ چل جائے تو تھائرائیڈ سٹیمولیٹنگ ہارمون اگر ہم جو ہے معلوم کر لیں تو پھر جو ہے بڑی آسانی سے ہم انہیں ایل تھائرکسین دے دیتے ہیں، جسے کہ جو ہے فری T4 کہتے ہیں۔ وہ ہم جب دینا شروع کرتے ہیں تو 2 ہفتوں میں ایسے بچے کا تھائرائیڈ لیول جو ہے تھائرکسین لیول ہم برابر کر لیتے ہیں، اور ان بچوں کو جو ہے تھوڑا بہت جو نقصان ہوا ہوتا ہے اس کا ازالہ ہو جاتا ہے، اور یہ بچے جو ہے پھر نارملی ڈیولپ کر سکتے ہیں، لیکن وہ جو قیمتی وقت ہے وہ پہلے ہی 30 دن ہیں۔ تو کئی دفعہ تو بچہ پیدا ہوتے ہی لیڈی ڈاکٹر کو، اور ساتھ ہی میں اگر نیونیٹالوجسٹ اس کا بچپنے میں ہی پہلے 2 دن میں معائنہ کر لیتا ہے تو وہ اسیس کر لیتا ہے۔ ایسے بچوں کی عموماً جو ہے امبلائکل ہرنیا بھی ہوتا ہے، ناف جو ہے وہ پھولی ہوئی ہوتی ہے، آنکھیں پھولی ہوئی ہوتی ہیں، اور یہ بچے جو ہیں چھوٹے ہوتے ہیں، اور یوں لگتا ہے کہ جیسے کہیں ان کو پیدائش میں چوٹ لگ گئی ہے، اور ان کے فیچرز بڑے کورس ہوتے ہیں، یعنی یوں لگتا ہے کہ یہ اپنی عمر سے بڑے بچے ہیں۔ اب میں نے ایک لفظ یہ کہا تھا کہ پریمیچور بیبیز، تو جو بچے پریمیچور پیدا ہوتے ہیں ان میں بھی یہ ڈیفیکٹس ہو سکتے ہیں، جن کا کہ وزن پیدائش میں کم ہوتا ہے، یا جن بچوں کو شروع سے پیدا ہوتے ہی بیکٹیریل انفیکشنز ہو جائیں یا کھہ دست لگ جائیں، وہ بڑے کمزور ہوتے ہیں، ان کا بھی جو ہے تھائرائیڈ افیکٹ ہو سکتا ہے۔ تو کریٹن جو ہے ایسے بچے جب بڑے ہو جاتے ہیں تو اس میں بدقسمتی سے دماغی عوارض بہت ہوتے ہیں۔ ایسے بچے جو ہوتے ہیں پھر ان کے جو سیکچول آرگنز ہیں وہ بھی پراپرلی ڈیولپ نہیں ہوتے، ٹیسٹیکلز بھی چھوٹے ہو جاتے ہیں، اووری چھوٹی ہوتی ہیں، اور یہ چھوٹے رہ جاتے ہیں، ان کا قد نہیں بڑا ہو پاتا، مشکل سے یہ 4 فٹ تک جا سکتے ہیں یا 4.5 تک جا سکتے ہیں، دل کے امراض انہیں پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں، فیچرز جو ہے ان کی شکل و صورت جو ہے وہ اب نارملٹی والی ہوتی ہے، دیر سے سمجھتے ہیں، بالکل یوں لگتا ہے کہ جیسے کوئی منگولین چائلڈ جو ہوتا ہے وہ جو کہ زیادہ افیکٹڈ ہو، تو وہ بھی جو ہے چونکہ پراپر ٹریننگ ہو، پراپر سکولنگ ہو، تو جو اسپیشل ایجوکیشن کے ہوتے ہیں تو وہ جو ہے کچھ نہ کچھ بہتر ہوتے ہیں، ایسے بچوں کو بھی جو ہے اسپیشل ایجوکیشن دی جا سکتی ہے، لیکن عموماً جو ہے ہمارا لٹریچر کہتا ہے کہ ان کی جو لائف سپین ہے وہ زیادہ بڑا نہیں ہوتا، اور ان کو مختلف انفیکشنز ہوتے رہتے ہیں۔ تو بدقسمتی سے اگر ایسا بچہ خاندان میں ہو یا پہلے پیدا ہوا ہو تو پھر جو ہے جینیٹک کاؤنسلنگ جو ہے ہو گئی، گائنیکالوجسٹ اور پیڈیٹیشین سے بات کرنا، میڈیکل اسپیشلسٹ سے بات کرنا جو ہے بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ ایسے بچوں کو پھر جو ہے پیرنٹس کو سنبھالنا بھی مشکل ہوتا ہے، اور وہ مینٹلی زیادہ ساؤنڈ پہ نہیں ہوتے ہیں۔ ایپیلیپسی ان کو ہو سکتی ہے، سیریبرل پالسی ان کو ہو سکتی ہے، ایسے بچے سیریبرل پالسی میں چلے جاتے ہیں، ان کے جوائنٹس جو ہیں وہ فلی ڈیولپ نہیں ہوتے، ان کی ہڈیاں کمزور ہوتی ہیں۔ پوری خوراک تو دینی پڑتی ہے، نارمل خوراک دینی پڑتی ہے، ہائی لیول کے پروٹین جو ہیں، اور ساتھ میں وائٹامنز دیے جاتے ہیں، وائٹامن ڈی، ای، اور اے کا زیادہ خیال رکھا جاتا ہے، آئی اسپیشلسٹ کو بتایا جاتا ہے، کارڈیک فزیشین کو بتایا جاتا ہے، اور ایسے بچوں کو جو ہے پھر جو ہے مائیں جو ہے یا پیرنٹس جو ہے وہ تکلیف میں ہوتے ہیں، کیونکہ عموماً بچے جو ہے اسکول میں صحیح پرفارمنس نہیں کر سکتے۔ آئندہ ہم جو ہے ایک انسان کی، نارمل انسان کی جو قد کی بڑھوتی ہے اس کے کیا پیرامیٹرز ہیں، وہ کتنے سائز کا ہوتا ہے، کس ایج پہ وہ بڑا ہوتا ہے اور کس ایج پہ وہ بہت زیادہ بڑا ہوتا ہے، اس کے بارے میں اور اس سے ریلیٹڈ جو کوئی بیماریاں ہیں یا کوئی وٹامنز کی یا منرلز کی کمزوریاں ہیں، ہم دوسرے پروگرام میں اس پہ بات کریں گے۔ آئندہ بھی اگر آپ پہلے تو مہربانی کر کے اسی کے بارے میں سوال کیجئے گا کہ کریٹن اور ڈوارفزم کے جو بچے ہیں ان کی فوٹوگرافز دیکھیے، اپنے بچوں کو دیکھیے تو اس کا سوال کیجئے، پھر جو ہے نارمل قد کے اوپر جو ہے ہم دوبارہ جو ہے کہ اس کی ڈائٹ کیا ہونی چاہیے، کیسی ورزش ہونی چاہیے، کیا خیال ماں باپ نے رکھنا ہے، اور سیکس آرگن کی طرف کیا خیال رکھنا ہے،
اور جو ڈیولپمنٹل مائلسٹونز ہیں وہ کیا ہوتے ہیں، ایکرومیگیلی کیا ہوتی ہے، اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے۔ شکریہ۔